طوبى لمن رعاه من رعاه من رعاني. يا نبوي يا نبوي ارشاد روشنی ماں آج ہمیں آیا امامی تختہ اوپر رسول اللہ نے دیکھے تھے انہیں مولا آپ رحمت للعالمین نے رحمت کی نظر سے ہماری طرف دیکھی رہا چھو خدا تعالیٰ آپ تک قیامت تک باقی رہا چھو آج نا مبارک دن ماں تہانینا سجداؤ بجاؤتا ہوا اپنی حضرت ماں جوش معاوی نے تہانی عرض کرے سے کہ مولا مبارک تھا جو مبارک تھا مومنین نے